یوم یکجہتی ہے کشمیر کے سلسلے میں اسسٹنٹ کمشنر ارشد حسین جمالی اور محمد صدیق عمرانی کی قیادت میں ایک ریلی مچھلی پل سے نکالی گئی، جس میں کثیر تعداد میں شہریوں، سیاسی، سماجی اساتذہ سمیت اسکول کے طلباء نے شرکت کی۔ ریلی کے شرکا نے ہاتھوں میں مختلف پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے، جن پر انڈیا مخالف نعرے درج تھے اور انڈیا کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی۔ اس موقع پر ریلی سے اسسٹنٹ کمشنر ارشد حسین جمالی، محمد صدیق عمرانی اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ انڈیا کی کشمیری عوام پر مظالم کی انتہا ہو گئی ہے، کشمیر کو دنیا کی سب سے بڑی جیل بنا دیا ہے، پاکستان کشمیری عوام کے شانہ بشانہ کھڑے ہوئے ہیں، بھارتی فوج کی دراندازی سے کشمیر میں لاکھوں مسلمان زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہو چکے ہیں، اور کشمیر پر بھارت کے غاضبانہ قبضے کی وجہ سے عوام کی زندگی اجیرن ہو چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان نے ہر سطح پر کشمیر کی آزادی کے لیے ہر پلیٹ فارم پر آواز بلند کی ہے اور آگے بھی ہم ان کی آواز بنیں گے۔ انہوں نے کہا کہ عالمی برادری بھارت کے اس غاضبانہ قبضے کا فوری نوٹس لے اور عالمی برادری بھارت کے اس غاضبانہ اقدام کے خلاف ان سے تمام تر سفارتی تعلقات منقطع کرے اور ان کے خلاف عالمی پابندیاں عائد کریں۔